جزاکم اللہ خیرن کثیر. انشاءاللہ ہم آج کی اس نشست کو آگے بڑھاتے ہیں, اور پہلی نشست میں جو مقرر ہوں گے وہ جناب فضیلت الشیخ ارشد بشیر مدنی صاحب ہوں گے. ان کو یہاں دعوت دینے سے پہلے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ ان کا مختصر سا تعارف آپ کے سامنے پیش کروں. جناب فضیلت الشیخ ارشد بشیر مدنی صاحب حیدرآباد سے تعلق رکھتے ہیں. آپ نے مدرسہ نور سے حفظ مکمل کیا, عمر آباد کے مدرسے سے آپ نے عالمیت اور فضیلت مکمل کی, اور اس کے بعد مدینہ یونیورسٹی سے آپ نے حدیث میں اسپیشلائزیشن کیا ہے. ساتھ ہی ساتھ آپ نے ایم بی اے کی پڑھائی بھی مکمل کی ہے, اور اس طرح آپ ایشیا کے پہلے عالم دین ہیں جو مدنی ڈگری رکھنے کے ساتھ ساتھ ایک عصری تعلیم کی بہت اونچی ڈگری ایم بی اے کی ڈگری جو کہ امریکن یونیورسٹی سے افیلیٹیڈ انسٹیٹیوٹ سے آپ نے مکمل کی ہے, اور فی الحال آپ سوئٹزرلینڈ کی یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی تعلیم ڈاکٹریٹ ان بزنس ایڈمنسٹریشن آپ کر رہے ہیں. آپ آسک اسلام پیڈیا کے بانی اور ڈائریکٹر ہیں. اس ویب سائٹ کا مقصد 50 زبانوں میں دعوتی و اسلامی معلومات فراہم کرنا ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ آئی پلس ٹی وی کے ڈائریکٹر ہیں. آپ کو متعدد ٹی وی چینلوں پر جو ہے مدعو کیا جاتا ہے, آپ کے مختلف پروگرام نشر ہوتے رہتے ہیں جس میں قابل ذکر بی بی سی کا انٹرویو ہے, اور اسی طرح ای ٹی وی اردو پر آپ کے 185 قسطوں پر مشتمل کوشچن اینڈ آنسر سیشن ہے جو کہ لائیو ہوتا تھا. یہ ہندوستانی ٹیلی ویژن کی تاریخ میں طویل ترین کوشچن آنسر سیشن ہے جو کہ لائیو نشر ہوتا رہا ہے. میں مزید آپ کے اور مقرر کے درمیان حائل نہ ہوتے ہوئے مقرر کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ یہاں پر آئیں اور ان کے عنوان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق رمضان میں اپنانے کا بہترین موقع اس عنوان پر ہم تمام کی رہنمائی کریں. جناب ارشد بشیر مدنی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فما شهد منكم الشهر فليصم وما كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون
رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي. میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالی کا شکر بجا لاتا ہوں. بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. میں دعا کرتے ہوئے مبارکبادی پیش کرتے ہوئے اپنے اس بیان کا میں آغاز کرنا چاہتا ہوں. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی IRC اورنگ آباد جناب ایڈوکیٹ فائز حفظہ اللہ کی نگرانی میں یہ جو شاندار پروگرام ترتیب پایا ہے, اللہ سبحانہ و تعالی اس ادارے کی غیب سے مدد فرمائے. اس ادارے کے منسلکین, مشارکین, ممدین, معاونین اور اس ادارے کا ہر طریقے سے تعاون کرنے والے اور سامعین میں موجود سارے ہی بزرگ علماء کرام, نوجوانان اسلام اور میری ماں اور بہنوں, میں آپ سب کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کے لیے آخرت کا بہترین سے بہترین توشہ نصیب فرما دے. جو ٹائم کی قربانی دے کر آپ یہاں پر جمع ہوئے ہیں, یہ مجلس ختم ہونے سے پہلے پہلے اللہ سبحانہ و تعالی ہماری مغفرت فرما دے. اور زمانے میں بہت برائیاں پھیل رہی ہے, حالات بڑے خراب ہوتے جا رہے ہیں. دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ان محفلوں, ان مجلسوں سے اللہ سبحانہ و تعالی دنیا کے اندر خیر سگالی اور خیر والے چینجز اللہ سبحانہ و تعالی نازل فرما دے. اور اسی طریقے سے ہمارے لیے, سب کے لیے آخرت کا توشہ بہترین سے بہترین نصیب فرما دے. کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالی نے ہم کو حکم دیا ہے سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 کی آیت نمبر 7 کے بعد پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا شکر ادا کرنا ضروری. اس ادارے نے ہم کو بلایا اور اس پروگرام کا انعقاد کیا, اور IPLUS TV کے سارے ہی ذمہ داروں نے اس پروگرام کو ہر جگہ پہنچانے کی کوشش کی. تو یہ سارے اداروں کی جو محنتیں ہیں کہ تاکہ لوگوں تک اللہ کے دین کی بات پہنچ جائے, تو ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے ان کی محنتوں کے لیے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم شکر ادا کرو گے تو تمہیں ہم اور دیں گے. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, اور اگر تم ناشکری کرو گے تو پھر میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے. اور ترمذی شریف میں روایت ہے حدیث نمبر 1953 میں من لا یشکر الناس لا یشکر اللہ, جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا شکر ادا کر ہی نہیں سکتا. جو لوگوں کا شکر ادا نہ کرے وہ کیا خاک اللہ کا شکر ادا کرے. تو اس وجہ سے ہمیں ان سارے ذمہ داروں کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جو یہ محفلیں سجا سجا کر ہمیں دین کی طرف رغبت میں لانے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں اور ہم سارے ذمہ داروں کا شکر ادا کرتے ہیں. جزاکم اللہ خیر. جس ٹاپک پر میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں, عنوان ہے رمضان المبارک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو اپنانے کا بہترین موقع. ہم اپنے عقیدے کی اصلاح کرتے ہیں, ہم اپنے عبادتوں کی اصلاح کرتے ہیں, ہم اپنے معاملات کی اصلاح کرتے ہیں, تو ساتھ ساتھ میں ہمیں اپنے اخلاق کی مزید سے مزید بہترین سے بہترین اخلاق اپنانے کی بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے. یہ ہے میرے ٹاپک کا مطلب, یہ ہے میرے اس ٹاپک کا مطلب کہ رمضان المبارک میں ایک آدمی چاہتا ہے کہ میں اپنے آپ کو چینج کر لوں. عقیدے میں شرک برا, عبادات میں بدعتیں بری, معاملات میں حرام کام برے, اور اخلاقیات میں برے اخلاق, برے اخلاق برے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں 6 واقعات آپ کو سناؤں گا, 6 واقعات, اور اس کی روشنی میں انشاءاللہ ہم
کم سے کم 15 سبق اخلاقی سبق مورل لیسنس گولڈن لیسنس انشاءاللہ اس بیان سے ہم لینے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ لیکن اس سے پہلے ایک سوال اٹھتا ہے کہ ہم یہ بیانات اٹینڈ کیوں کریں وجہ کیا ہے کیا وجہ ہے کہ ہم بیان اٹینڈ کریں آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آپ آتے آتے ایک 10 کو لے کر آئے کیوں بھائی ایک آدمی پوچھے گا آپ سے کیوں بیان اٹینڈ کروں میں 10 دن کیوں اٹینڈ کروں تو میرے بیان اٹینڈ کرنے کا فائدہ کیا ہے نقص اور میرے لیے اس کے پیچھے ریزن کیا ہے ریزننگ کیا ہے تو اس کی ریزننگ یہ ہے میرے بھائیوں جب ہم کو موت آتی ہے نا تو موت پوچھ کر نہیں آتی سوائے انبیاء کرام کے موت جو ہے اطلاع دے کر نہیں آتی کہ اگلے ہفتے تمہاری موت آنے والی ہے لہذا جو بھی تم نے گناہ کیا توبہ کر لو ایسا سسٹم نہیں بنایا گیا نبیوں کا معاملہ الگ ہے لیکن عام انسانوں کی میں بات کر رہا ہوں آج کے دور کی میں اگر بات کر رہا ہوں ایک آدمی کی خواہش ہوتی ہے کہ ذرا موت سے پہلے تھوڑا اگر انٹیمیشن مل جاتا اگر ذرا موقع مل جاتا تو میں توبہ کر لیتا لیکن ایسا کوئی سسٹم ہونے والا نہیں ہے تو قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کتنا کمزور ہے اس کا ایک منظر کھینچا ہے وہ آیت میں آپ کے سامنے اگر پڑھوں گا تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ بیانوں کی بڑی اہمیت ہے کیونکہ بیان میں انسان کو ریمائنڈر ملتا ہے ارے بھائی مرنے سے پہلے ایک ریمائنڈر کائنات کی نشانیاں اپنے ذات کی نشانیاں اور اسی طریقے سے بیان کے دوران انسان کو ایک سوچنے کا موقع ملتا ہے ایک ریمائنڈر ملتا ہے کہ میرے مرنے سے پہلے کیوں نہ میں آج ہی تیاری کر لوں دیکھیں قرآن مجید میں کیا قسم پرسی کا ایک منظر پیش کیا جا رہا ہے دیکھیں سورہ منافقون سورہ نمبر 63 آیت نمبر 9 اور 10 کا مطالعہ کریں گے تو اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ موت کا منظر کھینچتے ہوئے کہہ رہے ہیں وَآفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ وَآفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فَصَدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں خرچہ کرو جو کچھ بھی ہم نے تم کو دیا ہے خرچہ کرو اللہ کی راہ میں پیسہ لگاتے رہو اس سے پہلے کہ تمہیں موت آ جائے اگر تم بچا بچا کر رکھو گے پتا نہیں یہ پیسہ پھر کل کے دن کوئی اور ہو سکتا ہے عیش و عشرت میں لگا دے پھر فائدہ کیا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پیسہ اگر اللہ کی راہ میں لگا دیں گے تو پھر میرے لیے کیا آپ اپنے لیے جو بھی لگا رہے ہیں وہ دنیا میں رہ جائے گا لیکن جو اللہ کی راہ میں لگائیں گے وہ آخرت میں چلا جائے گا ایک آدمی پیسہ بہت لگاتا تھا لوگوں نے کہا اتنا پیسہ لگاؤ گے تو اس نے کہا دیکھو میرے بھائی ایک شہر سے دوسرے شہر میں جب میں جاتا ہوں تو میں کیا کرتا ہوں پہلے شہر میں جو کچھ بھی گھر میں سامان تھا وہ سارا کا سارا سامان دوسرے شہر میں لے جانے کی کوشش کرتا ہوں کچھ بھی چیز بچا کر رکھنے کی کوشش نہیں کرتا ہوں تو مجھے اس دنیا سے اس عالم سے دوسرے عالم میں جانا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ اتنا خیرات کروں تاکہ مجھے اس عالم میں یہ میں نے خیرات کردہ مال کام آئے کتنی سوچ کا انداز دے خیرات کرو جو کچھ بھی ہم نے تم کو دیا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت
اس سے پہلے کہ تمہیں موت آ جائے. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں اور جب موت آ جائے گی تو بندہ کیا کہے گا, اے میرے رب تو مجھے کچھ دیر کے لیے مہلت کیوں نہیں دیتا, تھوڑی اگر تو مہلت دے گا تو میں جاؤں گا اور خیرات کر دوں گا, میں جاؤں گا اور میں نیک ہو جاؤں گا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کرے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کرے مہلت نہیں دیتے. جب موت آتی ہے تو بندہ کہتا ہے اس وقت پر, ارے موت آ گئی, تھوڑی مہلت ملتی تو تیری راہ میں کچھ لٹا کے آتا, تھوڑی مہلت ملتی تو ذرا میں اور نیک ہو جاتا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے نہیں نہیں, موت کے وقت پر یہ تمہارے خیالات کچھ فائدہ دینے والے نہیں. وہ خیالات آج اس بیان کے اندر آتے ہیں تو بہتر ہے, وہ خیالات اگر آپ کو آج یہ بیان میں آتے ہیں تو بہتر ہے, لیکن اگر وہ خیالات موت کے ٹائم پہ آئیں گے تو کچھ بہتر نہیں ہے, کچھ فائدہ نہیں ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے جب موت آ جاتی ہے تو ذری بھی مہلت نہیں ملتی. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. اللہ تعالیٰ مہلت نہیں دیتے. جب موت کا ٹائم آ جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ تم جو کچھ بھی کر رہے ہو اس سے باخبر ہے. اس آیت سے بہترین ہمیں یہ سبق مل گیا کہ جب ہم کسی بھی بیان میں, کسی بھی خطبے میں بیٹھیں یا قرآن مجید یا اسی طریقے سے ہم نماز پڑھے تو اس تصور کے ساتھ پڑھے کہ شاید کہ یہ میرے لیے اب آخری لمحے ہو سکتا ہے کہ میرے لیے آخری لمحے ہو, تو لہذا میں اپنے عمل کو اچھا کر لوں گا, میں اپنے آپ کو چینج کر لوں گا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 6 واقعات کی روشنی میں 15 اخلاقی سبق اس رمضان المبارک میں میں نے ٹاپک کیوں لیا, کیا مناسبت ہے؟ رمضان المبارک کا بڑا گہرا تعلق ہے قرآن سے, رمضان المبارک کا بڑا گہرا تعلق ہے لیلۃ القدر سے, رمضان المبارک کا بڑا گہرا تعلق ہے روزے سے. لیکن میں نے جو ٹاپک لیا ہے وہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق. انہیں رمضان المبارک کا اخلاق سے بھی بڑا گہرا تعلق ہے. اگر ہما ایک آدمی کہتا ہے میں عقیدے میں اچھا ہوں لیکن مجھے میرے اخلاق کی پرواہ نہیں ہے تو غلط. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 208 یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. عقیدے میں اچھا ہوں, عبادات میں اچھا ہوں لیکن میرے اخلاق اچھے نہیں ہیں تو بھی غلط. کیونکہ آپ کو دیکھ کر کوئی غیر مسلم اندازہ لگا کر یہ کہے گا اچھا یہ اسلام ہے. اگر کوئی بھی مسلمان کہیں پر بھی کوئی دہشت گردی کا واقعہ کرتا ہے, اگر کوئی بھی مسلمان کہیں پر کسی کو ہراس کرتا ہے, اگر کوئی بھی مسلمان کسی کو تکلیف دیتا ہے تو وہ یہ نہیں کہے گا کہ مسلمان ہے, وہ یہ کہے گا کہ اسلام برا. تو اس وجہ سے ہمیں عبادات عقائد کے ساتھ ساتھ اخلاق پر بھی توجہ دینی چاہیے. اور جو میں پہلا واقعہ آپ کو سنانے جا رہا ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا, اس پہلے واقعے میں 6 سبق ہیں. اس کے بعد میں آپ کو ایک اور ایک واقعہ سناؤں گا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, اس کے اندر 3 سبق کم سے کم ہم لے سکتے. پھر اس کے بعد آپ کو میں ایک اور ایک واقعہ سناؤں گا, اس میں ایک سبق. اس کے بعد آپ کو ایک اور ایک واقعہ سناؤں گا انشاءاللہ, اس کے اندر 1 سبق ہے. پھر اس کے بعد 5واں واقعہ, اس کے اندر 3 سبق. پھر اس کے بعد آخری 1 واقعہ, اس کے اندر 1 اہم سبق. کل ملا کر 15 سبق اخلاقی سبق انشاءاللہ اگر ہم یہ سنیں گے تو ہمیں یقین ہے انشاءاللہ کہ ہمارے اندر اچھے اخلاق پیدا ہو جائے گا. ترمذی شریف حدیث نمبر 2002 نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما شیء اثقل فی میزان المؤمن من خلق حسن
قیامت کے دن جب ہر ایک کی خواہش ہوگی کہ اس کے نیکیوں کا پلڑا جھک جائے اور برائیوں کا پلڑا نہ جھکے, تو اس وقت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے کہ یہ پلڑے میں سب سے زیادہ بھاری ویٹ, وزن پیدا کرنے والی اگر کوئی شے ہے تو وہ ہے انسان کے اخلاق. اچھے اخلاق کے ذریعے سے قیامت میں نیکیوں کا پلڑا بھاری, نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو کر جھک جائے گا. جس کے نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو کر جھک جائے گا اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کو جنت نصیب فرماتا. فَأَمَّا مَن ثَقُلَت مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, وہ جن کے نیکیوں کے پلڑے بھاری بھاری رہیں گے ان کو اللہ سبحانہ وتعالی قیامت کے دن عیش و آرام میں رکھیں گے, بہترین عیش والی جنت میں اللہ سبحانہ وتعالی اس کا داخلہ نصیب فرمائیں گے. کتنی بڑی فضیلت ہے. اور جو میرا پہلا واقعہ میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں, یہ پہلا واقعہ رمضان المبارک میں پیش آیا جس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 6 بڑے اخلاق کا ذکر ہوا. یہ پہلا واقعہ کیا ہے, رمضان سے بڑا گہرا تعلق ہے. دیکھیں آپ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے تشریف لاتے ہیں. صحیح بخاری میں بھی یہ واقعہ موجود ہے, حدیث نمبر 3 کے بعد اگر آپ پڑھیں گے جو میں الفاظ آپ کو سنانے جا رہا ہوں, یہ صحیح مسلم کے ہے, حدیث نمبر 403 کے حوالے کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے تشریف لاتے ہیں اور لا کر اپنے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے اہلیہ محترمہ سے کہتے ہیں, زملونی زملونی, مجھے چادر اڑا دی جائے, چادر اڑا دی جائے. تو اس وقت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے چادر اڑا دی جائے, چادر اڑا دی جائے. تو دیکھیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی بہترین تسلی دے رہے. اچھا جو دوست ہوتا ہے وہ برے ٹائم پہ کام آتا ہے, اچھا جو دوست ہوتا ہے اس کی پہچان یہ ہے کہ وہ آپ کے مشکلات کا مذاق نہیں اڑاتا, جو اچھا دوست ہوتا ہے اس کی پہچان یہ ہے کہ وہ مصیبت میں آپ کو تسلی دیتا ہے, وہ ایکسپلائٹ نہیں کرتا, وہ آپ کے تکلیف کو لے کر اس کا مس یوز نہیں کرتا بلکہ وہ آپ کا ساتھ دیتا ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں. اگر آج کی ستانے والی بیوی ہوتی تو وہ کیا کہتی, میں کب سے کہہ رہی تھی پہاڑوں پہ مت جاؤ, آپ پہاڑوں پہ جا رہے, پہاڑوں پہ جا رہے, اب آ کر کہہ رہے زملونی زملونی. دیکھا, ستانے والی بیوی میں, ستانے والے شوہر میں فرق ہوتا ہے. بیوی پریشان ہوتی ہے تو شوہر کو چاہیے کہ اپنے بیوی کو تسلی دے, شوہر اگر پریشان ہے تو بیوی کو چاہیے کہ اپنے شوہر کو تسلی دے. لیکن اس وقت پر لوگ کہتے, اب آپ کو سمجھ میں آیا, میں اتنے دنوں سے جو کہہ رہی تھی اب سمجھ میں آیا. ہمارا اسٹائل الگ ہے بات کرنے کا, لیکن حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کیا کہہ رہے, آپ کو چادر اڑا دی گئی. فلما ذهب عنه الروع, جب تھوڑا سا خوف گیا تو اس وقت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, انی خشیت علی نفسی الہلاکا, کہ میں اپنے آپ پر ہلاکت کا اندیشہ کر رہا ہوں. تو ایسے وقت پر کیا کہہ رہی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کلا امپاسبل, ہو ہی نہیں سکتا. دیکھا آپ کو کیا کانفیڈنس ہے, کیا بہترین جواب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے آپ پر ہلاکت کا اندیشہ کر رہا ہوں. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہی ہیں, کلا وابشر فواللہ لا یخزیک اللہ ابدا, اللہ کی قسم اللہ سبحانہ وتعالی آپ کو ایسے ہلاک نہیں کریں گے. جو آدمی اچھے اخلاق کا ہوتا ہے وہ ایسے ایسے ہلاک نہیں ہو جاتا, اچانک اس دنیا سے نہیں چلا جاتا, کچھ نہ کچھ نیک کام کر کے, کچھ نہ کچھ کارنامہ کر کے جاتا ہے. جو آدمی اچھا ہوتا ہے, خیرات کرتا ہے, لوگوں کے ساتھ اچھا رہتا ہے اور وہ اللہ کی تسبیح بیان کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگا ہوا رہتا ہے, وہ دنیا سے ایسے ہی نہیں چلا جاتا, کچھ نہ کچھ وہ لوگوں کے لیے, دین کے لیے کر کے جاتا ہے. تو فوراً حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, اللہ تعالیٰ آپ کو ہلاک نہیں کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے اندر, اے اللہ کے نبی, آپ کے اندر 6 ایسے اخلاق ہے, اس کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو ہلاک نہیں کرے گا. پہلی صفت,
innaka latasilur rahima. Ae Allah ke Nabi sallallahu alaihi wasallam, aap rishtedaron ke saath acha sulook karte hain, sila rahmi karte hain. To 15 sabak mein se pehla sabak kya hai? Rishtedaron ke saath acha sulook, sila rahmi. Sila rahmi ka matlab ye nahi hai ki agar samne wala acha to main bhi acha. Sila rahmi ka matlab ye nahi. Samne wala root kar ja raha ho to usko mana lena. Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam ne irshad farmaya, laisal wasilu bil mukafi. Samne wala acha to main bhi acha rahunga to isko sila rahimi nahi kehte. Samne wala root kar ja raha hai to usko aap mana ke dosti karte hain to ye koi badi baat hui. Kyunki jiska vision bada hota hai wo choti choti cheezon par ulajhta nahi hai, maaf kar deta hai. Lekin jiska vision bada chhota rehta hai wo aadmi ke कारनामे ज्यादा बड़े नहीं रहते. वो आदमी क्या करता है? ब्लेम गेम खेलता है. ब्लेम गेम का मतलब तुम ऐसा करे मैं भी ऐसा रहूं, तुम अच्छा नहीं ना मैं भी अच्छा नहीं, तुम अगर अच्छे रहते तो मैं भी अच्छा रहता था, यानी तुम अच्छे तो मैं अच्छे, अगर तुम बिगड़ गए तो फिर मुझसे भी बुरा कोई नहीं. तो ये जो जुमला है कोई हदीस नहीं है, अगर तुम अच्छे तो मैं अच्छा, अगर तुम बिगड़ गए फिर मुझसे बुरा कोई भी नहीं, याद रख लेना तुम्हारी नस्लें याद रखेंगी. अच्छा ये कोई कुरान हदीस है, लेकिन ये डायलॉग सारे मुसलमान मारते हैं. ये डायलॉग कहां से मिला हमको? क्या कुरान में है ये डायलॉग? क्या ये कुरान या सही हदीस में है? हमको ऐसा डायलॉग नहीं मिलता, ऐसा डायलॉग नहीं मिलता. हमको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ने से पता चलता है, अगर तुम बुरे हुए तब भी मैं तुम्हारे साथ अच्छा रहूंगा, मैं कोशिश ये करूंगा कि तुमको जहन्नम से बचाकर जन्नत में ले जाने की कोशिश करूंगा, लेकिन मैं तुम्हारे तकलीफों की वजह से जल्दी बेसब्रा नहीं होऊंगा. तुम मेरे ऊपर मुसीबतें डालो, तुम मेरे ऊपर तकलीफें डालो, मैं तुम्हें माफ करने की कोशिश करूंगा. क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विजन बड़ा हाई था. जिसका विजन बहुत ऊंचा होता है, जिसकी सोच बहुत ऊंची होती है, वो छोटे छोटे चीजों में, वो छोटे छोटे झगड़ों में अपने आप को उलझाता नहीं, माफ करता जाता है. क्योंकि उसकी नजर बड़ी है, अगर मैं इसको सताऊंगा हो सकता है मेरा भाई दूर हो जाएगा दीन से, फिर जहन्नम में चला जाएगा. अगर मैं इसको माफ करूंगा, दोस्त बना लूंगा, आज नहीं तो कल हो सकता मेरा भाई ये सुधर जाएगा और ये जन्नत में चला जाएगा. इस पर नजर जिसकी होती है वो छोटे छोटे चीजों को मसला नहीं बनाता. ऑर्डिनरी मत बनी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनी. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑर्डिनरी इंसान नहीं थे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसान. और ये उम्मत मुस्लिमा ऑर्डिनरी नहीं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कौम, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उम्मत है. इसके लिए वो अखलाक फिट नहीं आते जो हमको डायलॉग्स में सिखाए जाते हैं. इसमें हमको वो अखलाक अपने अंदर फिट करने की कोशिश करनी चाहिए जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में मिलते हैं. हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला कह रहे हैं, आपके अंदर 6 ऐसे अखलाक हैं. पहली सिफत यह है, इन्नका लतसिलुर रहिमा, आप रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी करते हैं. आप जायजा लीजिए आपके डायरियों में कितने ऐसे नाम है जो आपने डिलीट कर दिए, वापस लाइए उन नामों को. फुप्पू, कितने दिन हो गया चाचा से बात नहीं, कितने दिन हो गया खलेरे भाई से बात नहीं, कितने दिन हो गया पड़ोसी से बात नहीं, कितने दिन हो गया फला आपके बचपन के दोस्त से आपकी दोस्ती नहीं. आज फोन करिए, ये रमजान उल मुबारक का महीना है, सिला रहमी करिए. उन सबको कहिए, मेरे भाई मैंने अल्लाह के लिए माफ कर दिया. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जात के लिए कभी भी बदला नहीं लेते, लेकिन हमारे पूरे झगड़े दीन के लिए नहीं है, हमारे पूरे झगड़े जात की वजह से, जात की वजह से. उसने फला वक्त पर मुझे रुका नहीं दिया, वो आदमी मुझे घूर कर देखा, ये सब जाती मसले हैं, कोई दीनी मसले थोड़ी है. उसने मुझे फोन पर मैसेज कर दिया, वलीमा है आ जाओ. क्या मैं एक रुपए का भी आदमी नहीं हूं? मुझे फोन करना चाहिए था, मुझे फोन करके बुलाना चाहिए. क्या मैं 7 रुपए का भी आदमी नहीं हूं? पेट्रोल डाल के आकर मुझे घर में इनविटेशन देना था, लिहाजा चूंकि उसने मुझे इनविटेशन नहीं दिया, लिहाजा मैं उसकी दावत में नहीं जाऊंगा. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला शादी कर रहे हैं. नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता नहीं है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाद में पता चलता है तो आप नाराज नहीं हो रहे. लेकिन आज के दौर में अगर किसी को किसी की दावत में ना बुलाया जाए, दिल में रख लेता है. ये जाती झगड़े और उससे निकलकर कब हम ऊंचे लेवल पर सोचेंगे कि हम मुसलमान अपने अखलाक, अपने अकायद,
اپنے عبادات اتنے پرفیکٹ کر لے کہ ہم کو غیر مسلموں کو جہنم سے بچانے کی کوشش کرنا ہے, اپنا بہترین کیریکٹر پیش کرنا ہے, اپنے آپ کو دنیا میں بہترین ترقی کے راستوں میں لگانا ہے اور لوگوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کرنا ہے. کب ہم یہ مسئلوں پر سوچیں گے؟ کب ہم یہ ذاتی مسئلے چھوٹے چھوٹے مسئلوں سے باہر نکل کر اونچا سوچنے کی کوشش کریں گے؟ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر غور کر کے رمضان المبارک میں اپنے آپ کو چیز کر لے اور اپنا ویژن ہائی کر لے. ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے, ابھی دین کے امتحا اور بھی ہے, اسی روز و شب میں الجھ کر نہ رہ جا کہ تیرے زمان و مکاں اور بھی ہے. تو شاہین ہے کام پرواز تیرا, تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صفت, پہلی صفت آپ نے فرمایا انک لتصل الرحم, اور دوسری صفت کیا ہے؟ وتصدق الحدیث. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سچ بولتے ہیں. حضرت رضی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں, جب تک میں عجم سے نہیں ملا, عجمیوں سے نہیں ملا, تب تک مجھے پتا نہیں چلا کہ جھوٹ ہوتا کیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جھوٹ صحابہ اکرام بولا نہیں کرتے تھے. الصحابہ کلہم عدول, صحابہ پورے کے پورے سچے تھے. لیکن آج ہم لوگ کہتے ہیں جھوٹ نہیں بولیں گے تو کاروبار کیسے چلے گا. نعوذ باللہ, ہمارے شادیوں کی بنیاد آج جھوٹ ہو چکی ہے. جھوٹ سیلری کے بارے میں, جھوٹ بچی کی خوبصورتی کے بارے میں, جھوٹ بچہ اور بچے کی عمر کے بارے میں. جھوٹ کہتے ہیں, بھائی جھوٹ نہیں بولیں گے تو پھر میرے بچی کی شادی نہیں ہوگی, اگر میں جھوٹ نہیں بولوں گا تو میرے بچے کی شادی نہیں ہوگی. اکیس قرآن مجید کے خلاف جا رہے ہیں آپ. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ احزاب 33 کے آیت نمبر 70 میں, اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, اللہ سے ڈرو اور سیدھی سیدھی بات کر دیا کرو. اگر تم سیدھی بات کرو گے تو کیا ہوگا؟ یصلح لکم اعمالکم, تمہارے جو ایکٹیویٹیز ہے اس کو سدھارنے کی ذمہ داری ہماری, تمہارے جو کام ہیں ان کاموں کو سدھار دینے کی ذمہ داری ہماری. اندازہ لگائیے. اب ہم کہہ رہے ہیں کہ جھوٹ بولیں گے تو کام بنیں گے, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سچ بولیں گے تو کام بنیں گے. چلیے آپ نے جھوٹ بول لیا, عمر چھپا لی, شادی ہو گئی, بچی کو ہمیشہ برڈن رہتا ہے, بچی کو ہمیشہ بوجھ رہتا ہے, اگر پتا چل گیا تو پتا نہیں میرا رشتہ کیا ہو گیا. کیا فائدہ اس رشتے سے جس میں بچی کو ہمیشہ ایک الجھن ہے, ایک برڈن ہے؟ کیا فائدہ اس جھوٹ سے؟ میرا جھوٹ اگر کھل جائے گا تو کل کے دن اس آدمی کے نگاہ میں میری عزت ہو جائے گی. اس جھوٹی عزت کا فائدہ کیا ہے؟ سچ بولیے. ہو سکتا ہے سچ بولنے کے سے, ارے بھائی آپ کی عمر یہ ہے, نہیں میں اپنی بچی نہیں دے سکتا, تو کوئی بات نہیں. ہو سکتا کل کے دن آپ کو ایسا رشتہ مل جائے جو آپ کا سوٹیبل ہے, تو آپ کو زندگی بھر تو سکون مل گیا نا, لیکن یہ پریشانی والی بات. تو اس لیے جھوٹ میں کبھی بھی فائدہ نہیں. وتصدق الحدیث, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سچ بولتے ہیں. اس کے بعد کیا؟ وتحمل الکلا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بوجھ اٹھا لیتے. کسی کو بھی آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی بوجھ اٹھا رہا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا کر اس کی مدد کرتے تھے. آج ہم کیا دوسروں پہ بوجھ بنے ہوئے؟ الٹا ہے ہمارا معاملہ. سیرت پڑھ رہے ہر معاملے میں ہم الٹے جا رہے, اللہ کے نبی سچ بول رہے ہم جھوٹ بول رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کا بوجھ اٹھانے کی تعلیم دے رہے ہیں اور ہم خود دوسروں پر بوجھ بنے ہوئے. بھائی بھائی پر بوجھ بنا ہوا ہے, ہم دوسروں پر بوجھ بنے ہوئے ہیں. اور اگر ہم دیکھتے ہیں کہ بیچارہ تکلیف میں ہے تو ایسے وقت پر اس کی مدد نہیں کرتے. آفس کے اندر ایک آدمی پہ اگر بہت زیادہ بوجھ ہے, وہ آدمی کرتا تمہارا کام ہے نا, تم کرو, مسلمان ہے, مسلمان مسلمان کا ساتھ دینا چاہیے نا بھائی, ایک انسان دوسرے انسان کا ساتھ دینا چاہیے. کیونکہ صحیح مسلم حدیث نمبر 6854 میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کو فرمان ملے گا, واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی, اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی مدد کرتا ہے جب تک کہ یہ بندہ دوسرے کی مدد میں لگا ہوا رہا. اللہ تعالیٰ بندے کی مدد کرے گا جب یہ بندہ دوسرے بندے کی مدد میں لگا رہا ہے. آپ نے اگر کسی کو ایک روپیہ دیا, ہو سکتا بیچارے کے ایک روپے کی ضرورت ہوگی, ٹھیک ہے آپ نے مدد کر دیا ایک روپیہ,
ہو سکتا اس کو 10,000 روپے کی ضرورت ہے, آپ نے دے دیا اس کو 10,000 روپیہ. اب اللہ سے کہتا ہے اللہ میرا 1 کروڑ کا ایک پروجیکٹ اٹکا ہوا ہے, اللہ وہ زمین اٹکی ہوئی ہے, اللہ تو میرا مسئلہ حل کر دے. آپ یہاں پر 10,000 کا خیال کیجیے, وہاں 1 کروڑ کا خیال اوپر والا آپ کا کر لے گا. کیا نظام ہے, کیا سسٹم ہے؟ ہم کیا کہتے ہیں ابھی میرا ہی مسئلہ حل نہیں ہوا, تم کہاں سے آگے, چلو یہاں سے ختم. آپ کا توکل نہیں ہے, آپ کا بھروسہ نہیں ہے. آپ کہتے ابھی میرا ہی مسئلہ حل نہیں ہوا, میرے زمین اٹکی ہوئی. تم دیتے رہو, ادھر سے حل ہو, مسئلہ حل ہوتے رہے گا. ٹیکنک ہے, مسئلے حل کرنے کی ٹیکنک ہے, ادھر دیتے رہیے ادھر سے مسئلہ حل ہوتا رہے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گواہی دے رہی ہیں کہ وہ تحمل الکلا, آپ لوگوں کا بوجھ اٹھا لیتے. اس کے بعد چوتھی خصوصیت بڑی اہم, وہ یہ ہے وہ تکسب المعدوما. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نئی کمانے والے کو کمانے کے لائق بناتے. نئی کمانے والے کو کمانے کے لائق بنانا بڑی بات ہے. اگر آپ دیکھتے ہیں نوجوان بچہ اچھا ہے, آپ اس کو کہتے ہیں بھائی یہ لو تھوڑے پیسے, جاؤ جا کر کوئی اچھا کورس کر لو, بھیک منگ مانو, ماں باپ پہ بوجھ مت بنو. اپنے خاندان کے بچوں کو صلاحیت والا بنائیے, ایلیجیبل بنائیے, سرٹیفیکیشن عطا کریے, ہنر دیجیے, ان کو علم دیجیے. اپنے خاندان کے بچوں کو, اپنے محلے کے بچوں کو خالی گھومنے مت دیجیے, ان کو کمانے کے لائق بنائیے. اگر آپ ترس کھاتے, کھا کر کیا کرتے ہیں, ایک مچھلی دے دیتے. اس لیے کہتے ہیں مچھلی مت دو, مچھلی پکڑنا سکھاؤ, دونوں میں فرق ہے. اگر آپ مچھلی دیں گے وہ پھر آئے گا, آ کر کہے گا پھر اور ایک مچھلی دو. لیکن اگر آپ اس کو مچھلی پکڑنا سکھا دیں گے تو آپ کے پاس دوبارہ نہیں آئے گا, بلکہ کسی اور کو پھر وہ مچھلی پکڑنا سکھائے گا انشاءاللہ. اپنی قوم کو امپاور کریے, اپنے انسانوں کو امپاور کریے, لوگوں کو اپنے پیروں پر ٹھہرنے کی صلاحیت پیدا کریے. لیکن ہمارے پاس تو الٹا ہے, اگر کوئی خوب ترقی کر رہا ہے تو اس کی ٹانگ کھینچ دیتے, ارے ارے اتنی ترقی. اگر کوئی بہت آگے جا رہا ہے تو اس کے بارے میں جا کر شکایت کرتے, آدمی ایسا ہے ایسا ہے, تاکہ وہ آدمی پیچھا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آدمی آگے بڑھنا چاہ رہا ہے, اس کو تکلیف ہو رہی تو اس کی تکلیف ہٹا کر اس کو آگے بڑھا رہے, اس کو اپنے قدموں میں ٹھہرانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ایک آدمی جو قدموں پہ ٹھہر چکا ہے, اچھا بزنس چل رہا ہے, سازش کر کر کے اس کو گراتے ہیں, نعوذ باللہ. ہمارے اخلاق بالکل الٹے. جائزہ لیجیے آپ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اصلاح فرما دے. اس رمضان المبارک کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اندر چینجز پیدا کر. وتقر الضیفہ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مہمان نوازی کرتے. اگر کوئی مہمان آ گیا تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں. پریشان مت ہوئیے, عرش والے نے ارادہ کیا ہے کہ آج اس کا کھانا تمہارے دسترخوان سے جائے گا. اللہ اکبر, وہ رزاق ہے. اگر ہم نہیں کھلائیں گے تو وہ رزاق کسی اور کا انتظام کر دے گا, اور اس کا انتظام ہو جائے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے ہر ایک کے رزق کا انتظام ہونے والا ہے. اگر کوئی مہمان بن کر آیا تو بوجھ نہیں ہوتا ہے, وہ اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے. وہ تقری, اور تقری عربی زبان میں تضیفو بھی وڈ ہے. تضیفو معنی ضیافت کرنا نارمل, لیکن یہاں پر جو ورڈ ہے تقری, تقری کا مطلب ہوتا قریا, یعنی اپنا ہی گاؤں سمجھو, اسے آپ اپنا ہی گھر سمجھو. یہ والا معاملہ, ایسا اس کو کمفرٹ ہونا چاہیے کہ وہ فیل ہی نہ کرے, وہ فیل ہی نہ کرے کہ میں مہمان ہوں, جلسے مجھے بھاگنا چاہیے. ایسا نہیں, آپ پوری کوشش کرے کہ آپ اپنا حق ادا کرے. وہ تقری الضیفہ و تعین علی نوائب الحق, اور اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو مصیبتیں آتے ہیں, نیچرل ڈیزاسٹرس, آندھی طوفان ڈراٹ, پریشانی کے عالم میں, تو یہ آپ کے لیے بہترین موقع ہے جنت میں جانے کا. یہ ایمرجنسی صدقہ اس کو کہا گیا سورہ بلد کے اندر, یہ بہترین موقع ہے جنت میں جانے کا. لیکن لوگ کیا کرتے ہیں, اچھا فلاں مالدار نے دیا تو چلو میں بھی دیتا ہوں, اچھا فلاں نے بھی دیا چلو میں بھی دیتا ہوں. لوگوں کو دیکھ کر اللہ کی راہ میں خیرات کریں گے تو وہ مزہ نہیں آئے گا. اس وجہ سے خیرات کریے, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. اس وجہ سے اللہ کی راہ میں پیسہ لگائیے, لوگوں کے مصیبتوں کو دور کریے. اس وجہ سے نہیں کہ لوگ دیکھیں گے یا لوگ آ کر میرا انٹرویو لیں گے یا فلاں نے کیا تو میں بھی کروں گا, یہ سب ریاکاری والی باتیں اچھی نہیں. اس لیے کریے کیونکہ میرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اس کا مزہ الگ ہے, وہ اس کا پیس, اس کا امن, اس کی راحت بالکل الگ ہے. سیکنڈ واقعہ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم احد کے میدان میں تھے, سامنے والوں نے پتھر مارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. احد کے میدان سے پہلے میں آپ کو طائف کا واقعہ سناؤں گا. دوسرا واقعہ ہے طائف کے میدان کا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے میدان میں ہیں,
اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنے پتھر مارے گئے اتنے پتھر مارے گئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مجھے احد سے زیادہ طائف کے میدان میں تکلیف ہوئی۔ آپ اندازہ لگائی کتنی تکلیف ہوگی، احد کے میدان میں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت ٹوٹ گئے تھے۔ کون سی عمر میں میرے بھائی، یہ جو واقعہ میں آپ کو پیش کر رہا ہوں کون سی عمر کا ہے؟ 50, 51, 52, 53, 54, 56، یہ عمر میں جبکہ لوگ کہتے ہیں اب میں کچھ نہیں کر پاؤں گا، اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمر میں پتھر کھا رہے ہیں، خون بہ رہا ہے، ایسے وقت پر اخشبین کا فرشتہ آ کر کہتا ہے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحیح بخاری کے روایت کیسے الفاظ ہے، حدیث نمبر 3231 میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر فرشتہ آفر دے رہا ہے، ان شئت ان اطبق علیہم الاخشبین، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اجازت دیں گے تو یہ دو پہاڑوں کے درمیان اس قوم کو ہم پاٹ دیں گے، پھر یہ قوم رہے گی نہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرح بے صبرے نہیں تھے۔ تین سبق، پہلا سبق یہ ہے کہ آپ نے یہاں پر صبر کا مظاہرہ کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر اپنے غصے کو کنٹرول کر رہے ہیں، صبر کر رہے ہیں اور اپنے سے زیادہ سامنے والے کا خیال رکھ رہے ہیں۔ تین سبق، غور کریے الفاظ پر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں لا نہیں، بل ارجو ان یخرج اللہ من اصلابہم قوم یعبدون اللہ وحدہ، نہیں نہیں، مجھے امید ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی، یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ان کے آنے والی نسل میں سے ایسوں کو نکالے گا جو ایک اللہ کی عبادت کریں گے اور اس اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے۔ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے طرح جلباز ہوتے تو کیا کہتے، خون بہ گیا، اتنی دیر سے آ رہے ہو، ابھی آ کر پوچھ بھی رہے ہو، ٹائم بھی ویسٹ کر رہے ہو، جاؤ جا کر پوروں کو تباہ کر دو، یہ ہمارا طریقہ ہوتا۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں نہیں نہیں، مجھے امید ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہائی ویژن پر کام کر رہے ہیں، اگر ان کو تباہ کر دیا جائے تو یہ کہاں جائیں گے، جہنم میں جائیں گے، لیکن اگر یہ باقی رہیں گے امید ہے کہ جنت میں چلے جائیں گے۔ کتنی اونچی سوچ ہے، جلباز آدمی کیا کرتا ہے، نہیں نہیں مجھے تکلیف ہوئی لہذا مار دینا چاہیے، ٹٹ فار ٹیٹ، یہ ہمارے اخلاق ہے، کہتے ہیں ٹٹ فار ٹیٹ، اور کیا کہتے ہیں، اینٹ کا جواب پتھر سے، پتا نہیں جملے کہاں کہاں سے لا لی ہم نے، کہاں کہاں، اینٹ کا جواب پتھر سے دیتے ہیں، اینٹ کا جواب اینٹ سے دینا اور اینٹ تھوڑی توڑنا ہے بھی کم کرنا ہے، اینٹ کا جواب پتھر سے جملہ حرام ہے کہنا، مسلمان بڑھ کے بدلہ لے ہی نہیں سکتا، لینا بھی ہے تو کم لینا ہے، معاف کر دینے والا اس سے بڑا بہترین، اس سے بڑا بہترین۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں نہیں نہیں، کیوں، اس لیے مسلمان کیوں معاف کرتا ہے، یہ اگر باقی رہے گا، یہ غیر مسلم مجھے ستا رہا ہے، اگر کچھ غیر مسلم نبی ہمیں ستا رہے ہیں، مسلمانوں کو ستا رہے ہیں، تو ہم اتنا صبر کریں گے، اتنا صبر کر کے ان کو جہنم سے بچانے کی فکر کریں گے، وہ ہمارے خون کے پیاسے ہیں، ہم ان کے جنت کے متلاشی۔ اتنی اونچی سوچ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہمیں مل رہی ہے۔ آپ نے کہا نہیں نہیں، مجھے امید ہے، یہ نہیں ہو سکتا ان کے بعد والے لوگ ایمان لائیں گے اور وہ ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کریں گے۔ آپ نے دیکھے غصے پر کنٹرول، ہم کیسے ہیں، وہاں پر غیر مسلم ہیں، دشمن ہیں، ستا رہا، یہاں خون بھی بہا دیا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں نہیں نہیں، اس کو مہلت دینی چاہیے۔ لیکن ہم اپنے سگے بھائی کو معاف نہیں کرتے، ماں کو معاف نہیں کرتے، غصہ اتنا زیادہ ہے آج ہمارے اندر، کنٹرول نہیں ہے، ہمارے غصے پہ کنٹرول نہیں، غصہ پینے کی عادت ڈالی، غصہ پینے کی عادت کیسے پڑتے، انما الحلم بالتحلم، غصہ پینے سے غصہ پینے کی عادت پڑتی ہے۔ خالی وقت پر ٹھہر کے اپن سوچتے ہیں اگر دوبارہ وہ ستائے گا نا تو میں اس کا چوکڑا ہلا دوں گا، اگر دوبارہ وہ کرے گا نا تو میں بتا دوں گا میں کس فیملی سے ہوں، اگر یہ بیٹھ کر اکیلے میں سوچتے رہیں گے تو اس سے کیا ہوتا ہے، غصہ پلتا ہے، اس کو کہتے ہیں غصہ پالنا۔ ایک ہوتا ہے غصہ پینا، خالی وقت پر بیٹھ کر کہنا اگر وہ آ کر مجھے ذلیل کرے گا نا میں اچھے طریقے سے پیش آؤں گا، یہاں تک کہ وہ آدمی موم ہو جائے اور اس کے بعد وہ پوچھے کیا میرے بھائی آخر کیا اخلاق ہے، میں تم کو ستانے کی کوشش کر رہا ہوں، اپنے آپ کو کنٹرول میں اتنے رکھے کہ وہ آدمی سامنے والا آدمی آپ کا جگری دوست بن جائے۔ قرآن مجید میں سورہ فصلت سورہ نمبر 41 کے آیت نمبر 34 میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے
ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم. اچھے سے اچھے طریقے ٹلانے کی کوشش کرو, اچانک تم دیکھو گے کہ جو تمہارا جانی دشمن ہے وہ تمہارا جگری دوست بن جائے. ہم تو دوست کو دشمن بنا لیتے ہیں. قرآن مجید میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ دشمن کو دوست بنانے کا فارمولا, اور ہمارے پاس کیا ہے, دوستی کو دشمن بنانے کا فارمولا. الٹی پوری الٹی لائف ہے. وہ بنی اسرائیل کی قوم تھی نا, کاٹو کیسی گائے کاٹنا, ضدی بچہ ہوتا ہے, اٹھو بیٹھ جاتا, بیٹھو اٹھ جاتا. آج ہمارا مسئلہ وہی ہے. ہمارے اخلاق پہ غور کریے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے بالکل بالکل دور, بالکل دور ہے ہمارے اخلاق. صبر, صبر اگر نہیں رہے گا تو دین کا کام بھی نہیں کر پائیں گے. آپس دکان, چھوٹی دکان تو چلانا دور کی بات ہے. آج ہمارے کمیٹیوں میں جھگڑے, ہمارے سینٹروں میں جھگڑے, ہمارے کام کرنے کمپنیوں میں جھگڑے. کوئی بڑی کمپنی ہے, آج ہم مسلمان رن نہیں کرتے, غیر مسلم بڑے بڑے کمپنیاں رن کرتے ہیں صبر کے ساتھ. کیا ایسا لگتا ہے گویا کہ ان کو ٹریننگ کسی نے دے دی, لیکن ہمارے پاس اتنا غصہ ہو گیا. ایک چھوٹی کمپنی بھی آپس میں نہیں چلا سکتے. خاندان میں ابا نے جو پراپرٹی چھوڑی ہے, صبر سے اس کو بانٹنے کی بھی سکت نہیں ہے. اتنے ہم اپنے آپ کو نان ایلیجیبل کر رہے ہیں کہ جو پراپرٹی ہے اس کو اخلاق کے ساتھ صلاحیت سے بانٹ لینے کی بھی آج ہمارے اندر اخلاقی طاقت نہیں رہی. اللہ حفاظت. اگر ایسا رہے گا تو یہ تباہی کے دہانے پہ جا رہے, تباہی کے راستے پر جا رہے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے. صبر, اگر صبر رہے گا تو کام بڑے بڑے کر سکتے. جس آدمی کے پاس صبر نہیں گا چھوٹا کام بھی نہیں کر پائے گا. یہاں تک کہ نماز پڑھ رہا ہے, کچھ دنوں صبر نہیں ہے نماز چھوڑ دے گا. کام کر رہا ہے دعوتی کام, صبر نہیں ہے, لوگ اتنا کہہ رہے, لوگ یہ کہہ رہے, لوگ دعوت کا کام چھوڑ دے گا. صبر بہت بڑی چیز ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ صبر رہے گا, ایمان بھی سلامت, عمل بھی سلامت, دعوت بھی سلامت. اگر یہ صبر نہیں رہے گا, ایمان بھی غارت, عمل بھی غارت ہو جائے گا, اور دعوت کا کام, دین کا کام بھی غارت ہو جائے گا. تو تین سبق ملے ہمیں طائف کے میدان سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غصے پر کنٹرول, صبر زبردست, اور تیسری صفت کیا ہے, اپنے سے زیادہ سامنے والے کا خیال رکھنا. خود کا خون جا رہا ہے لیکن اللہ کے نبی کو یہ پسند نہیں ہے کہ سامنے والے دشمن کے جسم سے خون جائے. نہیں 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 نہیں, لیکن آج ہمارا معاملہ الٹا ہے, ہمارا معاملہ الٹا ہے. ہم سامنے والے سے زیادہ اپنا اچھا خیال رکھ لیتے. اب دعوت کے اندر ایک مثال دیکھنا ہے تو دعوت کے موقع پہ سب بھوکے ہیں, سامنے والا بھائی بھی بھوکا ہے. جیسے ہی میز پر کھانا آتا فوراً کیا کرتے, مشقاب اپنی طرف کر لیتے, پورے بوٹیاں پھیلے نکال لیتے. مطلب کیا ہے, آپ سامنے والے کا خیال ہی نہیں کر رہے, علی اپنا خیال, یار شیخ اپنا اپنا دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سے زیادہ سامنے والے کا خیال کر رہے, لیکن ہمارے اخلاق یہ ہے کہ ہم سامنے والے سے زیادہ اپنے خیال کر رہے. اپنا پہلے, اپنا ہونا چاہیے, بعد میں دوسروں کا دیکھیں گے. نہیں نہیں, اللہ کے نبی اور صحابہ کرام کی صفت ہے, دوسروں کا خیال کرو. ایک ایسی خوشی ملے گی, وہ خوشی کا مقابلہ دنیا میں آپ کے کروڑوں روپیے سے آپ نہیں کر سکتے. دوسروں کا خیال کرنے کے عادی. تیسرا واقعہ جنگ احد میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے, جس میں اتھر سے خون بہ رہا ہے, سامنے والوں نے پتھر مارا, دانت ٹوٹ گئے, قوت چبھ گئی, پیشانی مبارک پھٹی ہوئی, خون نکل رہا ہے. ایسے وقت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود دعا کر رہے ہیں. صحیح مسلم کی حدیث اگر آپ پڑھتے ہیں تو اس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے, دیکھیں, رب اغفر لقومی فانہم لا یعلمون. اللہ اکبر. اے میرے رب معاف کر دے, کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ڈر گئے کہ کہیں اس قوم پر اللہ کی طرف سے عذاب نہ آ جائے. تو دشمنوں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے, رب اغفر لقومی. مسلمانوں کا دشمن اگر کچھ کر رہا ہے تو اس کے لیے دعا کرے نا, اللہ اس کو ہدایت دے دے. اے اللہ آج جو مسلمانوں پر دشمن کر رہے ہیں, ان غیر مسلموں کو تو کلمہ پڑھا کر ان سے تیرے دین کا کام لے. کیا ہم نے کبھی یہ دعا کی؟ ہمارے پاس دعائیں ہیں ہی نہیں. ہمارے پاس دعا, اللہ تباہ کر دے سب کو اور میں گھر میں بیٹھ کے دلیم کھاؤں گا, حریص کھاؤں گا, کھانا کھاؤں گا, کپڑے پہن. اے اللہ باقی کام آپ کر لیجئے. تو بنی اسرائیل کی قوم تھی, تم جاؤ تمہارا رب جائے, جا کر لڑ لے, ہم یہاں پر بیٹھیں گے. تو بنی اسرائیل کی قوم ہو گئی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
میدان میں ٹھہرے, میدان میں دشمن کو نہیں, میدان کا دشمن بڑا خطرناک ہوتا ہے, اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں. ہمارے اخلاق کا ہے اور وہاں ہم تو اپنے قوم کو معاف کرنے ریڈی نہیں ہیں, ہم تو اپنے خاندان کو معاف کرنے ریڈی نہیں ہیں. مجھے فون آیا, کہا بیٹا میرے بیٹے نے مجھے جیل میں ڈال ڈالا. میں نے کہا ماں کو بیٹے نے جیل میں ڈالا, آخر ایسی کیا بڑی بات ہے جو جیل کے باہر مسئلہ حل نہیں ہو سکتا؟ کیا تم ماں باپ نے پال پوس کر اس لیے بڑا کیا تاکہ بچہ بڑا ہو کر ماں کو گھورے, ماں کو ڈانٹے, ماں کو گالی دے, ماں باپ کو نوکرانیوں اور نوکر کے جیسا سلوک کرے؟ کیا جوانی اس لیے آئی ہے کہ جوانی کے ذریعے سے اپنے ماں باپ پر وہ ڈھونس جمائے؟ باہر جاتا ہے تو بھیگی بلی کی طرح, لیکن ماں باپ کے پاس آتا ہے تو شان سے پیسے مانگتا ہے. کیا جوانی اس لیے ہے کہ اپنے ماں باپ کو ستائے؟ یہ جوانی سے کیوں نہیں ماں باپ کی خدمت کرتے؟ یہ جوانی سے کیوں نہیں کما کر اپنے ماں باپ کے پیٹ اور ماں باپ کو ایک حلال روزی کا آپ ذریعہ بنتے, ماں باپ کی دوائیوں کا ذریعہ بنتے, ماں باپ کے سکون کا ذریعہ بنتے؟ لیکن عادتیں جب بگڑ جاتی ہیں, اخلاق جب بگڑ جاتے ہیں تو آدمی کی سوچ خراب ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلم, وہ جو دشمن تھا جس نے پتھر مارے تھے, ان کے بارے میں رحم کھا رہے ہیں. ہم کو اپنے ماں باپ پہ رحم نہیں آتا, اپنے بھائی پہ رحم نہیں آتا, اپنے پڑوسی پہ رحم نہیں آتا, اور اپنے خاندان کے لوگوں پر اور اپنے ملنے جلنے والے دوستوں پر رحم نہیں آتا؟ کتنے کٹھور ہو جاتے ہیں جب پروفٹ ہاتھ کو لگتا ہے, کہتے ہیں یہ آدمی کو زیادہ فائدہ نہیں ہونا چاہیے, تو جھوٹ اتنا بولتے ہیں کہ اس کو 10% دیتے ہیں, خود 90% رکھ لیتے. کیا فائدہ ہے, کیا فائدہ, رحم نہیں ہے. اگر آپ پیسے دیں گے تو اس کے بھی بیوی بچے ہیں, اس کے بھی گھر والے ہیں, حلال روزی کا ذریعہ ہے, دل کھول کر پارٹنرشپ میں پروفٹ بانٹیے, اللہ تعالیٰ آپ کا خیال کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں رب اغفر لقومی, اے اللہ میری قوم, یعنی پتھر مارنے والے دشمنوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں میری قوم. ہم کیا کہتے ہیں غیر قوم, یہ غیر قوم ہے, غیر قوم. اللہ کے نبی پتھر مارنے والے دشمن کے بارے میں کہہ رہے ہیں میری قوم. رب اغفر لقومی فإنهم لا يعلمون, اے اللہ تو میری قوم کو معاف فرما دے, ان کو معلوم نہیں کہ میرا مرتبہ کیا. اللہ اکبر, سوچ دیکھیں کتنی صحیح مسلم کے الفاظ. چوتھا واقعہ, قبیلے دوس کے لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت گالی دے رہے ہیں, اور ابو طفیل عمرو الدوسی آ کر کہتے ہیں اللہ کے نبی ذرا بد دعا دے دیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے اللہ تو دوس قبیلے والوں کو ہدایت دے اور میرے پاس کلمہ پڑھا کر لا. اس کے بعد پورا قبیلہ کلمہ پڑھتا ہے, اس میں سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی آتے ہیں. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرح جلباز ہوتے تو پتا نہیں پھر کیا ہوتا, اللہ بہتر جانتا. لیکن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم کو مل گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر کرنے کی وجہ سے. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبیلے دوس کے لیے لعنت کر دیتے تو ایک اچھے صحابی شاید ہم سے چھوٹ جاتے, واللہ اللہ بہتر جانتا. مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنے صبر اور اپنے ایکٹیویٹیز کا جائزہ لینا چاہیے. چوتھا واقعہ ہے صلح حدیبیہ کا. سامنے والوں نے پوری کوشش کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غصے میں لانے کی. رسول اللہ لکھا گیا, کہا نکال دو رسول اللہ, ہم مانتے نہیں, کفار قریش کرے, ہم آپ کو مانتے ہی نہیں رسول اللہ. آپ لکھیے عبداللہ, ابن عبداللہ لکھ دیجئے بس. آپ کے ابا کے بیٹے, بس اتنا ہی, رسول اللہ مت لکھیے. صحابہ اکرام عمر رضی اللہ تعالیٰ ان کو غصہ آ رہا ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میٹ دو, کوئی بات نہیں. یعنی مطلب یہ ہے اپنے ذات کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدلہ نہیں لے رہے, اپنے ذات کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بدلہ نہیں لے رہے, اور بڑے ویژن پر کام کر رہے ہیں. نہیں صلح ہو جائے تو اچھا ہے. اللہ کے اس سے ہمیں کیا سبق ملا؟ صلح پسندی, لیڈرشپ کوالٹی, میوچول کو ایگزسٹنس, دشمنوں کے ساتھ مل کر کیسے رہنا ہے. جس ملک میں آپ رہتے ہیں وہاں پر اگر آپ کے دشمن بھی موجود ہوں تو وہاں پر کیسے رہنا ہے, صلح پسندی, ایگریمنٹ کی قدر. ہم مسلمانوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ ہم یہ مسلمان ہندوستان کے وفادار نہیں ہیں, ہمارا مذہب ہمارا دین ہم کو یہ حکم دیتا ہے. سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 1, یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو
ایگریمنٹ کو پورا کرو. ہندوستان میں اگر ہم مسلمان ہیں, جس طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ میں ایگریمنٹ کو پورا کیا, اگرچہ کہ سامنے والوں نے ایگریمنٹ کو توڑ دیا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدے کو نہیں توڑا. ہم وہ قوم ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں. ہم بھی جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس کے ایگریمنٹ کو پورا کریں گے, یہاں کے قانون کو پورا کریں گے. قانون کو ہاتھ میں لے کر کوئی بھی مسلمان اگر دہشت گردی کا واقعہ کرتا ہے تو اس کا اپنا معاملہ ہے, لیکن اسلام ان سب چیزوں سے بری ہے. اسلام ہم کو یہ حکم دیتا ہے کہ ایک معصوم کو مارنا پورے انسانوں کو مارنے کا گناہ لکھا جائے گا. اور اسی طریقے سے جس ملک میں آپ رہتے ہیں وہاں کے ایگریمنٹ پورا کرنے کو اسلام ہمیں ابھارتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے موقع پر آپ ایگریمنٹ بھی کر رہے ہیں اور بعد میں اس ایگریمنٹ کو پورا بھی کر رہے ہیں. سامنے والے جھگڑالو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پرووک کر رہے ہیں, پرووک بھڑکانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھڑکتے نہیں ہیں, صلح کرتے ہیں. صلح پسندی مزاج, جھگڑالو مزاج نہیں تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. لیڈرشپ کوالٹی کیسی تھی, پوری قوم صحابہ کی مان رہی ہے. اللہ کے نبی نے کہا کرنا ہے تو بس کرنا ہے, صحابہ کو سمجھ میں بھی نہیں آ رہا لیکن کر رہے ہیں, صحابہ اکرام فالو کر رہے ہیں. کیا کیسے لیڈر تھے. اللہ تعالیٰ ہمارے اندر بھی ایسا لیڈر دے کہ مسلمان ان کو فالو کریں اور قرآن و سنت کے مطابق اس کو لے کر چلیں. میوچول کو ایگزسٹنس, صلح پسندی کے ساتھ ناروا حالات میں اسلام کی تبلیغ کرتے ہوئے, امن پسندی کے ساتھ رہتے ہوئے دشمنوں کو جہنم سے بچانے کی فکر کرنا, یہ ہے میوچول کو ایگزسٹنس. اور اس کے بعد آخری واقعہ ہے فتح مکہ کا. اس کے اندر آپ کو ایک اور ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص صفت ملے گی. یہ 15واں سبق ہے, معاف کر دینا. ہم تو معاف کرنا بھول ہی گئے, یہ سنت تو بھول ہی گئے. سامنے والا معاف کرنا یہ دماغ میں, لیکن آج تک یہ ڈائری نکال کے لکھے کہ میں نے کتنوں کو معاف کر دیا. آپ کسی سے بدلہ لیتے ہیں اس کے بعد وہ آدمی کہتا ہے جان دو بھائی تب معاف کرتے, یہ نہیں. کسی کو ذلیل کر کے معافی نہیں, کسی کو ذلیل کرے پر معافی نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر مکے میں داخل ہو رہے ہیں, کیا منظر ہے. کفار خورے ڈرے ہوئے ہیں, ان کے دل میں ہیں آج تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو معاف نہیں کرنے والے ہیں, کیونکہ ان کو معلوم تھا مکے سے ان کو نکالا گیا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا گیا, صحابہ اکرام کو ستایا گیا, مکے کے اندر سے نکالا گیا. اب آج اگر یہ داخل ہو رہے ہیں, جب بھی پاور میں آتا ہے تو ایسے وقت پر لوگ کیا کرتے ہیں, لوگ ظلم کرتے ہیں. اور اس وقت پر باس نے یہ بھی کہہ دیا تھا الیوم یوم الملحمہ, آج تو گوش اڑانے کا دن ہے. تو کفار خورے ڈرے ہوئے تھے. تو ایسے وقت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں, ایسے وقت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں, غور کریے آپ. یہ ورڈ حدیث اور تاریخ کی 13 کتابوں کے اندر آیا. من دخل دار ابی سفیان فہو آمن, جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے اس کو بھی پناہ ہے. ابو سفیان یہ سمجھ رہا, ابو سفیان کون ہے, اس وقت کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کافروں کے دشمنوں کے گروہ کے سردار. جنگ احد میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اطہر سے جو خون بہا اس کا ذمہ دار, جنگ بدر میں ذمہ دار, جنگ احزاب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کے لیے پورے قبیلوں کو جمع کرنے والا ذمہ دار, یہ ابو سفیان. ابو سفیان نے کہا سب کو تو معاف کر دیں گے, اللہ کے نبی مجھے معاف نہیں کریں گے. کیونکہ جنرلی کیا ہوتا ہے, آرڈنری انسان کیا کرتا ہے, بدلہ لیتا ہے, لیکن ایکسٹرا آرڈنری انسان کیا کرتا ہے, معافی کرتا ہے, معاف کر دیتا ہے ایکسٹرا آرڈنری انسان اللہ. اور اکثر کیا کرتے ہیں لوگ, سب کو چھوڑ دو لیکن وہ سرغنا ہے نا اس کو مت چھوڑو لوگ کہتے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من دخل دار ابی سفیان فہو آمن, جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے اس کو بھی امن ہے. ابو سفیان کو بھی امن ہے, جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے اس کو بھی امن ہے. پورے لوگ کیا کرے, ابو سفیان کے گھر میں چلے گئے, لیکن ابو سفیان کا گھر چھوٹا پڑ گیا. لوگوں نے ویحک, اے ابو سفیان تمہاری برائی ہو, ذرا بڑا گھر بنا لیتے تو اچھا ہوتا, اب ہم کہاں جائیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو اپنا گھر بند کر کے لاک کر لے اس کو بھی امن. اللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ معافی دیکھ کر ابو سفیان نے کلمہ پڑھا, پوری قوم نے کلمہ پڑھا, یہاں تک کہ پورے قبیلے اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. اللہ کے نبی نے معاف کر دیا اور پورے کے پورے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا. دیکھا آپ نے,
معافی کا کتنا بڑا پاور ہوتا ہے. ایک پوائنٹ بتا کر میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اب آپ بہت دیر سے سن رہے ہیں معاف کیا صبر کیا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگیں بھی تو کی نے, اس کا جواب کیا ہے؟ کوئی غیر مسلم آپ سے پوچھ سکتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگیں بھی تو کی, 81 غزوات اور سریے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو غزوات اور سریے آپ نے لڑے ہیں 81 ہیں, اور 81 غزوات میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی غیر مسلم کو گالی نہیں دی. جب انہوں نے حملے کیے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیفنس کیا لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گالی نہیں دی. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, دنیا میں ڈیفنس کرنے کا حق تو آج کے سارے دنیا کے قوانین دیتے, اگر آپ کے گھر پہ حملہ ہو جاتا ہے تو ڈیفنس کرنے کا حق ہے, آپ کا رائٹ ہے کہ اپنا ڈیفنس کرے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین ڈیفنس لیا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پاور کا استعمال کیا, فورس کا استعمال کیا, لیکن دہشت گردی کے لیے نہیں اور ظلم کے لیے نہیں, ظلم کے خاتمے کے لیے, مظلومیت ہٹانے کے لیے. آج کے دور میں امریکہ کی بھی فوج ہے, فوج کا نام کیا جانتے ہیں؟ پیس کیپنگ فورس, امن قائم کرنے والی طاقت. اس کا مطلب طاقت, امن کے لیے بھی طاقت لگتی ہے, دہشت گردی کے لیے بھی طاقت لگتی ہے. دہشت گردی کے لیے جو طاقت ہوتی ہے اسلام میں وہ حرام, امن قائم کرنے کے لیے جو طاقت لگتی ہے وہ بھی حاکم. عام آدمی اپنے ہاتھ میں قانون نہیں لے سکتا, عام آدمی اپنے ہاتھ میں قانون نہیں لے سکتا, لے کر جو چاہے فیصلے نہیں کر سکتا, اس کے اہلکار, اس کے ایلیجیبل لوگ اور اس کے جو لیڈر ہوتے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس میں جو سبق ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 81 غزوات اور سریے لڑ رہے ہیں لیکن آپ گالی نہیں دے رہے ہیں سامنے والے کو. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ صفین اور نہروان میں جنگ کر رہے ہیں لیکن گالی نہیں دے رہے. لیکن آج ہم کیا کرتے ہیں, ایک فون اٹھاتے ہیں, اگر کسٹمر بہت دیر تک آپ کو پوچھتا ہے پھر اس کے بعد اگر آپ کی ڈیل نہیں لیتا ہے, زور سے فون رکھتے ہیں, ایک دو گالی دے دیتے ہیں, گالی سے شروع. ایک دو محلے ایسے بھی ہیں بعض جگہوں پر کہ وہاں پر ملتے ہیں تو گالی, جاتے ہیں تو گالی, اگر گالی نہیں دیے تو کیا بھائی دوستی کم ہو گئی کیا, پہلے اچھے گالی دیتے تھے آپ, اس کا مطلب شاید آج کل دوستی ذرا خراب ہے, شاید پہلے بہت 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 زیادہ کلوز تھے, ہمارا دونوں کے درمیان گالی گلوچ چلتا رہتا ہے, اتنے کلوز ہیں ہم لوگ. نعوذ باللہ, ملتے ہیں تو سلام, جدا ہوتے ہیں تو سلام, اور جدا ہونے کی سنتیں, اس طریقے سے ہماری اخلاق ہونا چاہیے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو بہترین اخلاق اپنانے توفیق عطا فرمائے. اور میں پھر ایک مرتبہ شکریہ ادا کرتا ہوں IRC کے سارے ذمہ داروں کا, اور سامعین آپ کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اپنا ٹائم لے کر یہاں پر آئے ہیں, آپ نے ٹائم کی قربانی دی ہے. اور اسی طریقے سے IPLUS TV کے سارے ہی ڈائریکٹرز اور سارے ہی محنت کرنے والے اور سارے ہی شعبے کے ذمہ داروں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ بہترین محنت کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کی محنتوں کو قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.